کل کو مجھے قتل کر دیا جائے تو میرا قاتل ساجد علی نقوی ہوگا، میرا قاتل سردار سادات پر عباس ہوگا، میرا قاتل سیوں کے ایک ساکر غلام حسین غلام عباس نجبی ہوگا، میرا قاتل عبدہ حسین ہوگی. آج میرے الفاظ کو آپ میرا بیان نزا سمجھ لیں، اگر کل کو میرے ساتھ کچھ ہوتا ہے میرے یہی قاتل ہیں، یہی مجرم ہیں، ان کے سوا کسی اور کے پاس میرا قتل مت تلاش کرنا. باقی رہی موت کی بات، میں عزم کر چکا ہوں دنیا مر جاتی ہے اگر میں مر کے صدیق کے کھاتے لگ جاؤں، اگر میں مر کے سیدہ طیبہ طاہرہ صادقہ مصدقہ منقہ ام المؤمنین امی عائشہ کے دوپٹے کی آبرو کے کھاتے میں لگ جاؤں تو یہ سودا سستا ہے مہنگا نہیں ہے.